أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. رب زدني علما. رب زدني علما. پہلے 13 حلقوں کی کامیابی کے بعد اب آپ کی خدمت میں حلقہ نمبر 14 پیش کیا جاتا ہے، جس میں ہم مکہ سے باہر یعنی بیرون ملک دعوت اسلام کا ذکر کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طائف میں جاتے ہیں. یہ دن شوال 10 نبوی کا شوال یکم اور 10 نبوت حول آخر مئی یا اول جون 619 عیسوی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طائف تشریف لے گئے. یہ مکہ سے تقریباً 60 میل دور ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مسافت آتے جاتے پیدل طے فرمائی تھی. سبحان اللہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ آپ کے آزاد کردہ غلام حضرت زہد بن حارثہ تھے. رستے میں جس قبیلے سے گزر ہوتا اسے اسلام کی دعوت دیتے، لیکن کسی نے بھی یہ دعوت قبول نہ کی. جب طائف پہنچے تو قبیلہ ثقیف کے 3 سرداروں کے پاس تشریف لے گئے، جو آپس میں بھائی تھے اور جن کے نام یہ تھے: عبدال یا علائل، مسعود اور حبیب. ان تینوں کے والد کا نام عمر بن عمیر ثقفی تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پاس بیٹھنے کے بعد انہیں اللہ کی اطاعت اور اسلام کی مدد کی دعوت دی. جواب میں ایک نے کہا کہ وہ کعبہ کا پردہ پھاڑے اگر اللہ نے تمہیں رسول بنایا. دوسرے نے کہا کہ اللہ کو تمہارے علاوہ کوئی اور نہ ملا. تیسرے نے کہا میں تم سے ہرگز بات نہ کروں گا، اگر تم واقعہ پیغمبر ہو تو تمہاری بات رد کرنا میرے لیے انتہائی خطرناک ہے، اور اگر تم نے اللہ پر جھوٹ گھڑ رکھا ہے تو پھر مجھے تم سے بات کرنا ہی نہیں چاہیے. یہ جواب سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے اٹھ کھڑے ہوئے اور صرف اتنا فرمایا، تم لوگوں نے جو کچھ کہا کیا بہرحال اس پس پردہ ہی رکھنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف میں 10 دن قیام فرمایا. اس دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ایک ایک سردار کے پاس تشریف لے گئے اور ہر ایک سے گفتگو کی، لیکن سب کا ایک ہی جواب تھا کہ تم ہمارے شہر سے نکل جاؤ، بلکہ انہوں نے اپنے اوباش گوشے دے دی. چنانچہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واپسی کا قصد فرمایا تو یہ اوباش گالیاں دیتے، تالیاں پیٹتے اور شور مچاتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے لگ گئے، اور دیکھتے ہی دیکھتے اتنی بھیڑ جمع ہو گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے کے دونوں جانب لائن لگی. پھر گالیاں اور بد زبانیاں کے ساتھ ساتھ پتھر بھی چلنے لگے، جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایڑی پر اتنے زخم آئے کہ دونوں جوتے خون میں تر بتر ہو گئے. ادھر حضرت زہد بن حارثہ ڈھال بن کر چلتے ہوئے پتھروں کو روک رہے تھے، جس سے ان کے سر میں کئی جگہ چوٹیں آئیں. بدماشوں نے یہ سلسلہ برابر جاری رکھا، یہاں تک کہ آپ کو تما اور شمبا ابنائے نبیہ کے ایک باغ میں پناہ لینے میں مجبور کر دیا. یہ باغ طائف سے 3 میل کے فاصلے پر واقع تھا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پناہ لی تو بھیڑ واپس چلی گئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دیوار سے ٹیک لگا کر انگور کی بیل کے سائے میں بیٹھ گئے. قدر اطمینان ہوا تو دعا فرمائی، جو دعائے مستضعفین کے نام سے مشہور ہے. اس دعا کے ایک فقرے سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ طائف میں اس بد سلوکی کے سے دو چار ہونے کے بعد اور کسی ایک بھی شخص کے ایمان نہ لانے کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس قدر
دل فگارتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احساسات پر حزن و عالم اور غم و افسوس کا کس قدر غلبہ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہم علیک اشکو ضعیف قوتی وقلتا اے لدی وحوینی للناس یا الرحمن الرحیم انت رب المستد محفین وانت ربی المنتقلنی على بعیدی بتهجهني أم إلي عدو ملكت أمري أن لم يكن بك على غضب فلا أبالي ولكن آفتك في أوسني أوزو بنور وجهك جهك الذي أشرف له استرمات صلى الله عليه أمر الدنيا والآخرة من أن تنزل بي عزم غضبك أو يحلى على سحلك أتبني حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بك ما رأي إلهي میں تجھی سے اپنی کمزوری بے بسی اور لوگوں کے نزدیک اپنی بے قدری کا شکوا کرتا ہوں. یا الرحمن الرحیم تو کمزوروں کا رب ہے اور تو ہی میرا بھی رب ہے. تو مجھے کس کے حوالے کر رہا ہے؟ یا کسی بیگانے کے جو میرے ساتھ تم دی سے پیش آئے، یا کسی دشمن کے جس کو تو نے میرے معاملے کا مالک بنا دیا ہے؟ اگر مجھ پر تیرا غضب نہیں ہے تو مجھے کوئی پرواہ نہیں، لیکن تیری عفیت میرے لیے زیادہ کشادہ ہے. میں تیرے چہرے کے اس نور کی پناہ چاہتا ہوں جس سے تاریخیں روشن ہوں گی اور جس پر دنیا اور آخرت کے معاملات درست ہوئے ہو کہ تو مجھ پر اپنا غضب نازل کرنے یا تیرا عطا مجھ پر وارد ہو. تیری ہی رضا مطلوب ہے یہاں تک کہ تو خوش ہو جائے اور تیرے بغیر کوئی زور آور اور طاقت نہیں. ادھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابنائے ربیعہ نے اس حالت نظار میں دیکھا تو ان کے جذبہ قرابت میں حرکت پیدا ہوئی اور انہوں نے اپنے ایک عیسائی غلام کو جس کا نام عداس تھا بلا کر کہا کہ اس انگور سے ایک گچھا لو اور اس شخص کو دے آؤ. جب اس نے انگور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ کہہ کر ہاتھ بڑھایا اور کھانا شروع کیا. عداس نے کہا، یہ جملہ تو اس علاقے کے لوگ نہیں بولتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم کہاں کے رہنے والے ہو اور تمہارا دین کیا ہے؟ اس نے کہا، میں عیسائی ہوں اور نینوی کا باشندہ ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھا تم مرد صالح یونس بن متی کی بستی کے رہنے والے ہو. اس نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم یونس بن متی کو کیسے جانتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ میرے بھائی تھے، وہ نبی تھے اور میں بھی نبی ہوں. یہ سن کر عداس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جھک پڑا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر اور ہاتھوں پاؤں کو بوسا دیا. یہ دیکھ کر ربیعہ کے دونوں بیٹوں نے آپس میں کہا، لو اب اس شخص نے ہمارے غلام کو بگاڑ دیا. اس کے بعد جب عداس واپس گیا تو دونوں نے اس سے کہا، اجی یہ کیا معاملہ تھا؟ اس نے کہا، میرے آقا روئے زمین پر اس شخص سے بہتر کوئی اور نہیں. اس نے مجھے ایک ایسی بات بتائی ہے جسے نبی کے سوا کوئی نہیں جانتا. ان دونوں نے کہا، دیکھو عداس، کہیں یہ شخص تمہارے دین سے پھیر نہ دے، کیوں نہ کہ تمہارا دین اس کے دین سے بہتر ہے. قدرے ٹھہر کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باغ سے نکلے تو مکہ کی راہ پر چل پڑے. غم و عالم کی شدت سے طبیعت نڈھال اور دل پاش پاش تھا. قرآن منازل پہنچے تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے. ان کے ساتھ پہاڑوں کا فرشتے بھی تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ گزارش کرنے آیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیں تو وہ اہل مکہ کو دو پہاڑوں کے درمیان پیس ڈالے. اس واقعے کی تفصیل صحیح بخاری میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. ان کا بیان ہے کہ انہوں نے ایک روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی ایسے دن بھی آیا جو احد کے دن سے زیادہ سنگین رہا ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں تمہاری قوم سے مجھے جن جن مصائب کا سامنا کرنا پڑا ان میں سب سے سنگین مصیبت وہ تھی جس سے میں گھاٹی کے دن دو چار ہوا، جب میں نے اپنے آپ کو عبدالنیل
بن عبد القلاں کے صاحبزادے پر پیش کیا، مگر اس نے میری بات منظور نہ کی، تو میں غم و عالم سے نڈھال اپنی روح رخ پر چل پڑا، اور مجھے قزل ثعلب پہنچ کر ہی افاقہ ہوا. وہاں میں نے سر اٹھایا تو کیا دیکھتا ہوں کہ بادل کا ایک ٹکڑا مجھ پر سایہ فگن ہے. میں نے بغور دیکھا تو اس میں حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے. انہوں نے مجھے پکار کر کہا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم نے آپ سے جو بات کہی اللہ نے اسے سن لیا. اب اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہاڑوں کا فرشتہ بھیجا ہے تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بارے میں اسے جو حکم چاہے دے. اس کے بعد پہاڑوں کے فرشتے نے مجھے آواز دی اور سلام کرنے کے بعد کہا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم بات یہی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو چاہیں، اگر چاہیں کہ میں انہیں دو پہاڑوں کے درمیان کچل دوں تو ایسا ہی ہوگا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، بلکہ مجھے امید ہے کہ اللہ عز و جل ان کی پشت سے ایسی نسل پیدا کرے گا جو صرف ایک اللہ کی عبادت کرے گی اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس جواب میں آپ کی یگانہ روزگار شخصیت، ناقابل ادراک گہرائی رکھنے والے اخلاق عظیم کے جلوے دیکھے جا سکتے ہیں. بہرحال آپ سات آسمانوں کے اوپر سے آنے والی اس غیبی مدد کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل مطمئن ہو گیا اور غم و عالم کے بادل چھٹ گئے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کی راہ پر مزید پیش قدمی فرمائی اور وادی نخل میں جا فروکش ہوئے. یہاں دو جگہ قیام کے لائق ہیں، ایک السیل الکبیر، دوسری زمیہ. کیونکہ کے دونوں جگہ پانی اور شادہ بھی موجود ہے، لیکن کسی ماخذ سے یہ پتہ نہیں چل سکا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے کس جگہ قیام فرمایا تھا. وادی نخل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام چند دن رہا. اسی دوران اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جنوں کی ایک جماعت بھیجی، جس کا ذکر قرآن مجید میں جو دو جگہ آیا ہے، ایک سورۃ الاعقاف میں، دوسرے سورۃ جن میں سورۃ الاعقاف کی آیات یہ ہیں. اور جب آپ نے آپ کی طرف جنوں کا ایک گروہ کو پھیرا کر وہ قرآن سنے، تو جب وہ تلاوت قرآن کی جگہ پہنچے تو انہوں نے آپس میں کہا کہ چپ ہو جاؤ. پھر جب اس کی تلاوت پوری کی جا چکی تو وہ اپنی قوم کی طرف عذاب الہی سے ڈرنے والے بن کر پلٹے. انہوں نے کہا، اے ہماری قوم، ہم نے ایک ایسی کتاب سنی ہے جو موسیٰ کے بعد نازل کی گئی ہے، اپنے سے پہلے کی تصدیق کرنے والی ہے، حق اور رائے راست کی طرف رہنمائی کرتی ہے. اے ہماری قوم، اللہ کے دائی کی بات مان لو اور اس پر ایمان لے آؤ، اللہ تعالیٰ تمہارے گناہ بخش دے گا اور تمہیں دردناک عذاب سے بچائے گا. سورج جن کی آیات یہ ہے، جن کا ترجمہ. آپ کہہ دیں، میری طرف یہ وحی کی گئی ہے کہ جنوں کی ایک جماعت نے قرآن سنا اور بہن کہا کہ ہم نے ایک عجیب قرآن سنا ہے جو رائے راست کی طرف رہنمائی کرتا ہے، اور ہم اس پر ایمان لائے ہیں، اور ہم اپنے رب کے ساتھ کسی کو ہرگز شریک نہیں کر سکتے. یہ آیات جو اس واقعے کے بیان کے سلسلے میں نازل ہوئی، ان کے سیاق و سباق سے معلوم ہوتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ابتداً جنوں کی اس جماعت کی آمد کا علم نہ ہو سکا تھا، بلکہ جب ان آیات کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دی گئی تب آپ واقف ہو سکے. یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ جنوں کی یہ آمد پہلی بار ہوئی تھی، اور حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اس کے بعد ان کی آمد و رفت جو ہوتی رہی. جنوں کی آمد اور قبول اسلام کا واقعہ در حقیقت اللہ تعالیٰ کی جانب سے دوسری مدد تھی جو اس نے اپنے غیب مکنون کے خزانے سے اپنے اس لشکر کے ذریعے فرمائی تھی، جس کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں. پھر اس واقعے کے تعلق سے جو آیات نازل ہوئی ان کے بیچ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی کامیابی کی بشارتیں بھی ہیں، اور اس بات کی واضحات بھی کہ کائنات کی کوئی بھی طاقت اس دعوت کی کامیابی کی راہ میں حائل نہیں ہو سکتی. چنانچہ ارشاد ہوا، وَمَنْ لَا يُحِبِّ دَاعِيَ اللَّهِ فَلَيْسَ بِمُعْجِزٍ فِي الْأَرْضِ وَلَيْسَ لَهُ مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءُ أُولَئِكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. جو اللہ کی دائی کی دعوت قبول نہ کرے، وہ زمین میں اللہ کو
भी बस नहीं कर सकता और अल्लाह के सिवा उसका कोई कारसाज है भी नहीं, और इस लोग ऐसे लोग खुली हुई घबराई में है। वन तनन्ना अन्न ताजिस अल्लाह भी फिल अर्द वनन नौजिजहू हरबन। हमारी समझ में आ गया कि हम अल्लाह की जमीन में बेबस नहीं कर सकते और हम और ना हम भागकर ही इसे पकड़ने से आजिज कर सकते हैं। इस नुसरत और इन बिशारतों के सामने गमो आलम और हजन मायूसी के वो सारे बादल छट गए जो तार से निकलते वक्त गालियों और तारियों सुनने और पत्थर खाने की वजह से आपके सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर छाए हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अजमी मुस्लिम फरमा लिया कि आप मक्का पलटना है और नए सिरे से दावत इस्लाम और तबलीग रिसालत के काम में चुस्ती और गर्मजोशी के साथ लग जाना है। यही मौका था जब हजरत ज़ैद बिन हारिसा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज की कि आप मक्का कैसे जाएं, ये जा वहाँ के बाशिंदे यानी कुरैश ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाल दिया है और जो आप में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐ ज़ैद तुम जो हालत देख रहे हो अल्लाह ताला इससे खुशहाली और निजात की कोई राह जरूर बनाएगा। है अल्लाह यकीनन अपने दीन की मदद करेगा और अपने नबी को गलत फरमाएगा। आखिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से रवाना हुए और मक्का के करीब पहुँच कर कोई हिरा के दामन में ठहर गए। फिर खुजाह का एक आदमी के जरिए अखनस बिन शरीक को यह पैगाम भेजा कि वह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पनाह दे। मगर अनस ने यह कहकर मजबूत कर ली कि मैं हलीफ हूँ और हलीफ पनाह देने का अख्तियार नहीं रखता। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहल बिन उमर के पास यही पैगाम भेजा और उसने भी यह कहकर माजरत कर ली कि बनु अमर की दी हुई पनाह बनु काब पर लागू नहीं होती। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतइम बिन अली के पास पैगाम भेजा। मुतइम ने कहा हाँ और फिर हथियार पहनकर अपने बेटों और कौम के लोगों को बुलाया और कहा तुम लोग हथियार बांध कर खाना काबा के गोशा में जमा हो जाओ क्योंकि मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पनाह दे दी। इसके बाद मुतइम ने अल्लाह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पैगाम भेजा कि मक्का के अंदर आ जाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगाम पाने के बाद हज़रत ज़ैद बिन हारिसा को हमरा लिए लेकर मक्का तशरीफ लाए और मस्जिद हराम में दाखिल हो गए। इसके बाद मुतइम बिन अदी ने अपनी सवारी पर खड़े होकर ऐलान किया कि कुरैश के लोगों मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पनाह दे दी है, अब उसे कोई ना छेड़े। इधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीधे हजरत अस्वद के पास पहुंचे, उसे चूमा, फिर दो रकअत नमाज पढ़ी और अपने घर को पलट आए। इस दौरान मुतइम बिन अदी और इसके लड़कों ने हथियार बंद होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द हल्का बांधे रखा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मकाम के अंदर तशरीफ ले गए। कहा जाता कि इस मौके पर अबू जहल ने मुतइम से पूछा था कि तुमने पनाह दी है या पैरोकार मुसलमान बन गए हो। मुतइम ने जवाब दिया था कि पनाह दी है और इस जवाब को सुनकर अबू जहल ने कहा था कि तुम के जिससे तुमने पनाह दी है उसे हमने भी पनाह दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतइम बिन अदी के इस हुस्ने सलूक को कभी फरामोश न फरमाया। चुनाचा बदर में जब कुफार मक्का की एक बड़ी तादाद कैद होकर आई और बाद कैदियों की रिहाई के लिए हजरत जुबैर बिन मुतइम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लौ काना मुतइम बिन अदी हयासुम कलमनी फिल हावलिल नतनी ला तरकतम लहू। अगर मुतइम बिन अदी जिंदा होता फिर मुझसे इन बदबूदार लोगों के बारे में गुफ्तगू करता तो मैं इसकी खातिर इन सब को छोड़ देता। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कबाइल और अफराद को इस्लाम की दावत देना शुरू की। ये नबूवत आखर जून हवाले जुलाई 619 ईस्वी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताई से मक्का तशरीफ लाए और यहाँ हवाले अफराद और कबाइल को फिर से इस्लाम की दावत देना शुरू की।
چونکہ موسم حج قریب تھا اس لیے فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے دور نزدیک ہر جگہ سے پیدل اور سواروں کی آمد شروع ہو چکی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع کو غنیمت سمجھا اور ایک قبیلے کے پاس جا کر اسے اسلام کی دعوت دی, جیسا کہ نبوت کے چوتھے سال سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا. جن قبائل جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی ان میں امام زہری فرماتے ہیں کہ جن قبائل کے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے اور انہیں اسلام کی دعوت دیتے ہوئے اپنے آپ کو ان پر پیش کیا, ان میں سے حسب ذیل قبیلے کے نام ہیں بنو عمر بن صحصہ, معرب بن خصفہ, فزرا, غصان, مروہ, حنیفہ, سلیم, عبد, بنو نصر, بنو الیقہ, قلب, حارث بن قاب, عذر, ہزارمہ, لیکن ان میں سے کسی نے بھی اسلام قبول نہ کیا. واضح ہے کہ امام زہری کے ذکر کردہ ان سارے قبائل پر ایک ہی سال یا ایک ہی موسم حج میں اسلام پیش نہیں کیا گیا تھا, بلکہ نبوت کے چوتھے سال سے ہجرت سے پہلے کے آخری موسم حج تک 10 سال مدت کے دوران پیش کیا گیا تھا. ابن اسحاق نے بعد قبائل پر اسلام کی پیشی اور ان کے جواب کی کیفیت کا بھی ذکر کیا ہے. ذہن میں ان کا مختصر ہم بیان کریں گے. پہلے بیان کرتے بنو قلب. نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم اس قبیلے کی ایک شاخ بنو عبداللہ کے پاس تشریف لے گئے, انہیں اللہ کی طرف بلایا اور اپنے آپ کو ان پر پیش کیا تو باتوں باتوں میں یہ بھی فرمایا کہ اے بنو عبداللہ, اللہ نے تمہارے جد اعلیٰ کا نام بہت اچھا رکھا تھا اس لیے, لیکن اس قبیلے نے آپ کی دعوت قبول نہ کی. بنو حنیفہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ڈیرے پر تشریف لے گئے, انہیں اللہ کی طرف بلایا اور اپنے آپ کو ان پر پیش کیا, لیکن ان جیسا برا جواب اہل عرب میں کسی نے نہ بھی دیا. عمر بن سنحسانہ, میں نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں اللہ کی طرف دعوت دی اور آپ اپنے آپ کو ان پر پیش کیا, جواب میں ان کے ایک آدمی محیرہ بن فراس نے کہا, خدا کی قسم اگر میں قریش کی اس جوان کو لے لوں تو اس کے ذریعے پورے عرب کو کھا جاؤں گا. پھر اس نے دریافت کیا کہ اچھا یہ بتائیے, اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کے اس دین پر بیعت کر لیں پھر اللہ آپ کو مخالفین پر غلبہ عطا فرمائے تو کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد زمانہ کار ہمارے ہاتھ میں آ ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, زمام کار تو اللہ کے ہاتھ میں ہے اور جہاں چاہے گا رہے گا. اس پر اس شخص نے کہا, خوب, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت میں تو ہمارا سینہ اہل عرب کے نشانے پر رہے, لیکن جب اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غلبہ عطا فرمائے تو زمام کار کسی اور کے ہاتھ میں ہو, ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی ضرورت نہیں. عرض انہوں نے انکار کر دیا. اس کے بعد جب قبیلہ بنو عامر اپنے علاقہ میں واپس گیا تو اپنے ایک بوڑھے آدمی کو جو قبر سنی کے باعث حج میں شریک نہ ہو سکا تھا سارا ماجرا سنایا اور بتایا کہ ہمارے پاس قبیلہ قریش کے خاندان بنو عبد مطلب کا ایک جوان آیا تھا جس کا خیال تھا کہ وہ نبی ہے. اس نے ہمیں دعوت دی کہ ہم اس کی حفاظت کریں, اس کا ساتھ دیں اور اپنے علاقے میں لے آئیں. یہ سن کر اس بوڑھے نے دونوں ہاتھوں سے سر تھام لیا اور بولا, بنو عامر, کیا اب اس کی تلافی کی کوئی سبیل ہے اور کیا اس اردست رفتہ کو ڈھونڈا جا سکتا ہے؟ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں فلاں کی جان ہے, کسی اسماعیلی نے کبھی اس نبوت کا جھوٹا دعوت نہیں کیا, یقیناً حق ہے, آخر تمہاری عقل کہاں چلی گئی تھی؟ ایمان. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبائل اور وفود پر اسلام پیش کیا, اس طرح افراد اور اشخاص کو بھی اسلام کی دعوت دی اور بعد نے اچھا جواب بھی دیا. پھر اس موسم حج کے کچھ ہی عرصے بعد کئی افراد نے اسلام قبول کیا. ذہن میں ان کا مختصر ہم پیش کریں گے. سعود بن سامت, یہ شاعر تھے, گہری سوچ بوجھ کے حمل اور یثرب کے باشندے اور ان کی پختگی, شاعرہ گوئی اور شرف النسب کی وجہ سے ان کی قوم نے انہیں کامل کا خطاب دے رکھا تھا. یہ حج عمرہ کے لیے مکہ تشریف لائے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اسلام کی دعوت دی, کہنے لگا, غالباً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو کچھ ہے
वो वैसा ही है जैसे मेरे पास है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे पास क्या है? सोई ने कहा, हुकमत लुकमान। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पेश करो। उसने पेश किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कलाम यकीनन अच्छा है, लेकिन मेरे पास जो कुछ है वो उससे भी अच्छा है। वो कुरान है जो अल्लाह ताला ने मुझ पर नाजिल किया है, वह हदायत और नूर है। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें कुरान पढ़कर सुनाया और इस्लाम की दावत दी। उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया और बोले, ये तो बहुत ही अच्छा कलाम है। इसके बाद वो मदीना पलट कर आए ही थे कि जंगे वो साथ छिड़ गई और उसमें कत्ल कर दिए गए। उन्होंने 11 नबी के आगाज में इस्लाम कबूल किया था। अय्यास बिन माज, ये भी यसरब के बाशिंदे थे और नुखैस जवान। 11 नबी में जंगे बुगास से कुछ पहले अवास का एक वफद हजरत के खिलाफ कुरैश से हलफ व तामन की तलाश में मक्का आया था। आप भी इसके अमरा तशरीफ लाए थे। इस वक्त यसरब में इन दोनों कबीलों के दरमियान अदावत की आग भड़क रही थी और ऐस की तादाद खैर से कम थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वफद की आमद का इलम हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास तशरीफ ले गए और उनके दरमियान बैठ कर यूँ खिताब फरमाया, आप लोग इस मकसद के लिए तशरीफ लाए हैं, क्या इस से बेहतर चीज़ कबूल कर सकते हो? इन सब ने कहा, वो क्या चीज़ है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अल्लाह का रसूल हूँ। इसने अल्लाह ने मुझे अपने बंदों के पास इस बात की दावत देने के लिए भेजा है कि वो अल्लाह की इबादत करें और इसके साथ किसी चीज़ को शरीक न करें। अल्लाह ने मुझ पर किताब भी उतारी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम का जिक्र किया और कुरान की तलावत फरमाई। इयाज़ बिन माज बोले, ऐ कौम, ये खुदा की कसम इससे बेहतर है जिसके लिए आप लोग यहाँ तशरीफ लाए हैं। लेकिन वफद के एक रुकन अबुल हसीर अंस बिन रफा ने एक मुट्ठी मट्टी उठाकर इयाज के मुंह पर दे मारी और बोला, ये बात छोड़ो, मेरी उम्र की कसम, यहाँ हम किसी के बजाय दूसरे मकसद से आए हैं। इयाज ने खामोशी इख्तियार कर ली और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उठ गए। वफद कुरैश के साथ हलफ व तआमन का मुआहदा करने में कामयाब ना हो सका और यूं ही नाकाम मदीना वापस हो गया। मदीना पलटने के थोड़े ही दिन बाद अयास इंतकाल कर गए। वो अपनी वफात के वक्त तहलील और तकबीर और हमद तस्बीह कर रहे थे, इसलिए लोगों को यकीन है कि उनकी वक्त इस्लाम पर हुई उनकी वफात इस्लाम पर हुई। अबू जर गफारी, सुभान अल्लाह, ये यसरब के इतराफ में सुकूनत पजीर थे। जब सुईद बिन मसाहत और अयास बिन माज के जरिए यसरब में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसित की खबर पहुंची तो ये खबर अबू जर रजी अल्लाह अनहु के कान से भी टकराई और यही इनके इस्लाम लाने का सबब बनी। इनके इस्लाम लाने का वाक़ सही बुखारी में तफसील से मरवी है। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु का बयान है कि अबू जर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, मैं कबीला गफार का एक आदमी था। मुझे मालूम हुआ कि मक्का में एक आदमी नमूदार हुआ है जो अपने आप को नबी कहता है। मैंने अपने भाई से कहा, तुम इस आदमी के पास जाओ, उससे बात करो और मेरे पास इसकी खबर लाओ। वो गया मुलाकात की और वापस आया। मैंने पूछा, क्या खबर लाए हो? बोला, खुदा की कसम, मैंने एक ऐसा आदमी देखा है जो भलाई का हुक्म देता है और बुराई से रोकता है। मैंने कहा, तुमने तशफी बख्श जो खबर नहीं दी। आखिर मैंने खुद तोशादान और डंडा उठाया और मक्का के लिए चल पड़ा। वहाँ पहुँचा तो क्या, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचानता ना था और ये भी गवारा ना था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतलक किसी से पूछूं। चुनाचा मैं जमजम का पानी पीता और मस्जिद हराम में पड़ा रहता। आखिर मेरे पास से हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का गुजर हुआ। कहने लगे, आदमी अजनबी मालूम होते हो? मैंने कहा, जी हाँ। उन्होंने कहा, अच्छा तो घर चलो। उनके साथ चल पड़ा। ना वो मुझसे कुछ पूछ रहे थे और मैंने ना उनसे कुछ पूछ रहा था और ना ही उन्हें कुछ बता रहा था। सुबह हुई तो मैंने इस इरादे से फिर मस्जिद हराम गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतलक दरियाफ्त करूँ, लेकिन कोई ना था जो मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतलक कुछ बताता। आखिर मेरे पास से फिर हजरत अली रजी अल्लाह तआला गुजर हुए। देख कर बोले, इस आदमी को अभी अपना ठिकाना मालूम ना हो सका। मैंने कहा, नहीं। उन्होंने कहा, अच्छा तो मेरे साथ चलो।
اس کے بعد انہوں نے کہا اچھا تمہارا معاملہ کیا ہے اور تم کیوں اس شہر میں آئے ہو؟ اس نے کہا آپ رازداری سے کام لیں تو بتاؤں. میں نے کہا ٹھیک ہے میں ایسا ہی کروں گا. میں نے کہا مجھے معلوم ہوا ہے کہ یہاں ایک آدمی نمودار ہوا ہے جو اپنے آپ کو اللہ کا نبی بتاتا ہے. میں نے اپنے بھائی کو بھیجا کہ وہ بات کر کے آئے مگر اس نے پلٹ کر کوئی تشفی بخش جو بات نہ بتلائی. اس لیے میں نے سوچا خود ہی ملاقات کر لوں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا بھائی تم صحیح جگہ پہنچے ہو, دیکھو میرا رخ انہی کی طرف ہے, جہاں میں گھسوں وہاں تم بھی گھس جانا, اور ہاں اگر میں کسی ایسے شخص کو دیکھوں جس سے بھی تمہارے لیے خطرہ ہو تو دیوار کے ساتھ اس طرح جا رہوں گا گویا اپنا جوتا ٹھیک کر رہا ہوں, لیکن تم راستے چلتے رہنا. اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ منہ روانہ ہوئے اور میں بھی ساتھ ساتھ چل پڑا, یہاں تک کہ وہ اندر داخل ہوئے اور میں بھی ان کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس داخل ہوا اور عرض پر روانہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ پر اسلام پیش کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام پیش کیا, فرمایا میں وہی مسلمان ہو گیا. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا اے ابو ذر اس معاملے کو پس پردہ رکھو اور اپنے علاقے میں واپس چلے جاؤ, اور جب ہمارے ظہور کی خبر ملے تو آ جانا. میں نے کہا اس ذات کی قسم جس نے مجھ کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا ہے میں تم تو ان کے درمیان بے بالغ دہل اس کا اعلان کروں گا. اور اس کے بعد میں مسجد الحرام آیا اور قریش موجود تھے. میں نے کہا قریش کے لوگوں اشہد اللہ الہ الا اللہ اشہد اللہ لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ, میں شہادت دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, میں شہادت دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں. لوگوں نے کہا اٹھو اس بے دین کی خبر لو. لوگ اٹھ پڑے اور مجھے اس قدر مارا گیا کہ مر جاؤ, لیکن حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے آ بچایا. انہوں نے مجھے جھک کر دیکھا پھر قریش کی طرف پلٹ کر بولے اور تمہاری بربادی ہو, تم نے لوگ غفار کے ایک آدمی کو مار دے رہے ہو, حالانکہ تمہاری تجارت گاہ اور گزرگاہ غفار ہی سے ہو کر آتی ہے. اس پر لوگ مجھے چھوڑ کر ہٹ گئے. دوسرے دن صبح ہوئی تو میں پھر وہیں گیا اور جو کچھ کل کہا تھا آج پھر کہا. اور لوگوں نے پھر کہا کہ اٹھو اس بے دین کی خبر لو. اس کے بعد پھر میرے ساتھ وہی ہوا جو کل ہو چکا تھا, اور آج پھر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ بھی نے مجھے آ بچایا. وہ بھی مجھ پر جھک پر ویسے ہی بات کہے جیسی کل کہتی تھی. تو فیل بن عمر دوسی یہ شریف الانسان شاید سمجھ بوجھ کے مالک اور قبیلہ دوست کے سردار تھے. ان کے قبیلے کو بعد نوائی یمن میں امارت یا تقریباً امارت حاصل تھی. وہ نبوت کے 11 سال مکہ تشریف لائے تو وہاں پہنچنے سے پہلے ہی اہل مکہ نے ان کا استقبال کیا. وہ نہایت عزت و احترام سے پیش آئے اور پھر اس غرض سے پرداز نہ ہوئے کہ اے طفیل آپ ہمارے شہر تشریف لائے ہیں اور یہ شخص جو ہمارے درمیان ہے اس نے ہمیں سخت پیچیدگی میں پھنسا رکھا ہے, ہماری جمعیت بخیر دی اور ہمارا شہرازہ منتشر کر دیا ہے. اس کی بات جادو کا اثر رکھتی ہے کہ ایک آدمی اس کے باپ کے درمیان آدمی اور اس کے بھائی کے درمیان آدمی اور اس کی بیوی کے درمیان تفرق ڈال دیتی ہے. ہمیں ڈر لگتا ہے کہ جس افعاد سے ہم دو چار ہیں کہ وہ آپ پر اور آپ کی قوم پر بھی نہ آن پڑے, لہذا آپ اس سے ہرگز گفتگو نہ کریں اور ان کی کوئی چیز نہ سنیں. حضرت طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے کہ یہ لوگ مجھے برابر اسی طرح کی باتیں سمجھاتے رہے یہاں تک کہ میں نے تہیہ کر لیا کہ نہ آپ کی کوئی چیز سنوں گا نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات چیت کروں گا. حتیٰ کہ جب میں صبح کو مسجد الحرام گیا تو کان میں روح ٹھوس رکھی تھی کہ مباد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی بات میرے کان میں نہ پڑ جائے, لیکن اللہ کو منظور تھا کہ آپ کے بعد باتیں مجھے سنا ہی دی. تو اچھا میں نے بڑا عمدہ کلام سنا. پھر میں نے اپنی جی میں کہا ہائے مجھ پر میری ماں کی آفا ہوا, میں تو با خدا ایک سمجھ بھول رکھنے والا شاعر آدمی, مجھ پر بھلا برا اچھا چھپا نہیں رہ سکتا. پھر کیوں نہ میں اس شخص کی بات سنوں, اگر اچھی ہوئی تو قبول کر لوں گا, بری ہوئی تو چھوڑ دوں گا.
ये सोच कर मैं रुक गया और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर पलटे तो मैं भी पीछे हो लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर दाखिल हुए तो मैं भी दाखिल हो गया और आपको अपनी हिम्मत का वक्त लोगों को उस गलाने की कैफियत पर काम लूट हो सके। इसके बावजूद आपकी बात बातें सुन लेने की तफसीलात बताई, फिर अर्ज किया कि आप अपनी बात पेश कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझ पर इस्लाम पेश किया, वो कुरान की तलावत फरमाई, खुदा गवाह है मैंने इससे अल्लाह कौल और इससे ज्यादा इंसाफ की बात कभी न सुनी थी। चुनाचा मैंने वही इस्लाम कबूल कर लिया और हक की शहादत दी। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि मेरी कौम में मेरी बात मानी जाती है और इसके पास पलट कर जाऊं और उन्हें इस्लाम की दावत दूंगा। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह से दुआ फरमाए कि मुझे कोई निशानी दे हो दे दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई। हजरत तुफैल की जो निशानी अता हुई वो ये थी कि जब वो अपनी कौम के करीब पहुंचा तो अल्लाह ताला ने उनके चेहरे पर चिराग जैसी रोशनी पैदा कर दी। उसने ने कहा, या अल्लाह, चेहरे के बजाय किसी और जगह, मुझे अंदेशा है कि लोग इसे मशला कहेंगे। चुनाचा ये रोशनी उनके डंडे में पलट गई। फिर उन्होंने अपने वालिद और अपनी बीवी को इस्लाम की दावत दी, वो दोनों मुसलमान हो गए। लेकिन कौम ने इस्लाम कबूल करने में ताखीर की, मगर हजरत तुफैल भी मुसलसल कोशिश रहे। हत्ता के गजवा खंदक के बाद जब उन्होंने हिजरत फरमाई तो उनके साथ उनकी कौम के 70 या 80 खानदान थे। हजरत तुफैल ने इस्लाम में बड़े अहम कारनामे अंजाम दिए कि यमामा की जंग में जामे शहादत नोश फरमाया। समाद अजदी, ये यमन के बशिंदे और कबीला अजदुनशु के एक फर्द थे। झाड़ फूंक करना और असैब उतारना उनका काम था। मक्का आए तो वहां के आमकों से सुना कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पागल है। सोचा क्यों नहीं इस शख्स पे पास चलूं, हो सकता है अल्लाह ही मेरे हाथों से उसे शफा दे। जो शफा देने आने वो शफा देंगे। चुनाचा आपसे मुलाकात और कहा है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं असैब उतारने के लिए झाड़ फूक किया करता हूँ, क्या आपको भी इसकी जरूरत है? आपने जवाब में फरमाया, अन्ना अल्हम्दुलिल्लाह अहमदु व नस्तईनु मन जहदिल्लाह फला मज़ल्लाहु व युदलि फला हादीलाहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अहदु शरीक लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा। यकीनन सारी तारीफें अल्लाह के लिए हैं, हम इसकी तारीफ करते हैं और इससे मदद चाहते हैं। जिसे अल्लाह हदायत दे उसे कोई गुमराही नहीं कर सकता और जिसे अल्लाह भटका दे उसे कोई हदायत नहीं दे सकता। और मैं शहादत देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं हो, वो तनहा है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं शहादत देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल है। अम्मा बात, दमान ने कहा, जरा अपने ये कलामात मुझे फिर सुना दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बार दोहराया। इसके बाद जमान ने कहा, मैं कहनों जादूगरों और शहरों की बात सुन चुका हूँ, लेकिन मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन जैसे कलामात कहीं नहीं सुने। ये तो समंदर की अथाह गहराई को पहुंचाते हुए हैं। लाए अपना हाथ बढ़ाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम पर बैत करो, और इसके बाद उन्होंने बैत कर ली। यसरब में 6 ऐसे लोग थे जिन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। 11वीं सन नबूवत के मौसम अजल जुलाई जुलाई 620 में इस्लामी दावत को चंद का आमद भेज दस्तयाब हुए, जो देखते देखते सरों काम दरख्तों में तब्दील हो गए। उनकी लतीफ़ और घनी छाओं में बैठकर मुसलमानों ने बरसों जुल्म और सितम की तपश से राहत और निजात पाई। अहले मक्का ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जुटलाने और लोगों को राह से अल्लाह की राह से रोकने का जो बेड़ा उठा रखा था, उसके 23 में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिकमत अमली यह थी कि आप रात की तारीकी में कबाइल के पास तशरीफ ले जाते ताकि मक्का का कोई मुशरक रुकावट न डाल सके। इसी हिकमत अमली के मुताबिक एक रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को हमराह लेकर बाहर निकले। बनु ज़ैन बनु शब्बान बिन सौलब के डेरों से गुजरे तो उनसे इस्लाम के बारे में बातचीत की। उन्होंने जवाब तो बड़ा उम्मीद अफसा दिया, लेकिन इस्लाम कबूल करने के बारे में कोई हकी फैसला ना किया। इस मौके पर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु और बनु ज़ैल के एक आदमी के दरमियान सिलसिला नसब के मुतलक बड़ा दिलचस्प सवाल जवाब भी हुआ।
دونوں ہی میرے انصبات تھے. اس میں بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی منی کی گھاٹی سے گزرے تو کچھ لوگ کو قبا میں کرتے سنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نیت سیدھا ان کا رخ کیا. ان کے پاس جا پہنچے یہ یثرب کے 6 جوان تھے اور سب کے سب قبیلہ خزرج سے تعلق رکھتے. نام یہ اسد بن زرارہ، اوف بن حارس بن رفا بن افرا، رفا بن مالک بن اجلان، قطبہ بن عامر بن چدہ، عقبہ بن عامر بن نادی، حارس بن عبد بن رماب. یہ علی یثرب کی خوش قسمتی کہ وہ اپنے حلیف یہودی مدینہ سے سنا کرتے تھے کہ اس زمانے میں ایک نبی بھیجا جانے والا ہے اور اب جلد ہی وہ نمودار ہوگا. ہم اس کی پیروی کر کے اس کی نیت میں تمام آدھے آرام کی طرف قتل کاٹ ڈالیں گے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پاس پہنچ کر دریافت کیا کہ آپ کون لوگ ہیں. انہوں نے کہا ہم قبیلہ خزرج سے تعلق رکھتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یعنی یہود کے وہ حلیف بولے. وہاں فرمایا پھر کیوں نہ آپ حضرات بیٹھے کچھ بات چیت کی جائے. وہ لوگ بیٹھ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے اسلام کی قیدت بیان فرمائے. انہوں نے اللہ عز و جل کی طرف دعوت دی اور قرآن کی تلاوت فرمائی. انہوں نے آپس میں ایک دوسرے سے کہا بھائی دیکھو یہ تو وہی نبی معلوم ہوتا ہے جن کا حوالہ دے کر یہودی تمہیں دھمکیاں دیا کرتے ہیں، لہذا یہود تم پر سبقت نہ لے جائیں. اس کے بعد انہوں نے فوراً آپ کی دعوت قبول کر لی اور مسلمان ہو گئے. یہ یثرب کے اخلاء اور رجال تھے. حال ہی میں جو جنگ گزر چکی تھی اور جس کی دھوئیں اب تک فضا کی تاریخ کیے ہوئے تھے، اس جنگ نے انہیں چور چور کر دیا تھا. اس لیے انہوں نے بجا طور پر یہ توقع قائم کی کہ آپ کی دعوت جنگ کے خاتمے کا ذریعہ ثابت ہوگی. چنانچہ انہوں نے کہا ہم اپنی قوم کو اس حالت پر چھوڑ کر آئے ہیں کہ کسی اور قوم میں اس کی جیسی عداوت دشمنی نہیں پائی جاتی. امید ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے انہیں یکجا کر دے گا. ہم وہاں جا کر لوگوں کو آپ کے مقصد کی طرف بلائیں گے اور یہ دین جو ہم نے خود قبول کر لیا ان پر بھی پیش کریں گے. اگر اللہ نے آپ پر ان کو یکجا کر دیا تو پھر آپ سے بڑھ کر کوئی اور موضوع نہ ہوگا. اس کے بعد جب یہ لوگ مدینہ واپس ہوئے تو اپنے ساتھ اسلام کا پیغام بھی لے گئے اور چنانچہ وہاں گھر گھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چرچا پھیل گیا. اسی سال یعنی 11 نبوت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے نکاح کیا فرمایا اور اس وقت ان کی عمر 6 برس تھی. پھر ہجرت کے پہلے سال شوار ہی کے مہینے میں مدینہ کے اندر ان کی رخصتی اور اس وقت ان کی عمر 9 برس تھی. اللہ تعالیٰ ہمیں حق بات پیش کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ نیکسٹ حلقہ نمبر 15 پیش کیا جائے گا. جزاک اللہ.